بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع نام سے اللہ کے جو بہت رحم کرنے والا بڑا مہربان ہے۔ قل ہو اللہ احد، اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہے۔ اللہ الصمد، اللہ پر حق اور بے نیاز ہے۔ لم یلد ولم یولد، اس کی نہ کوئی اولاد ہے اور نہ والد۔ ولم یکن له کفوا احد، اور نہ اس کا کوئی کفو اور ہمسر ہے۔